شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ دوستو، اپنے یوٹیوب چینل پیجن ماسٹر میں ایک مرتبہ پھر آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں اور اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ایک طریقہ علاج پہ جو ان مادیوں کے لیے ہے جو انڈے نہیں دیتی، یا وہ نر جو کہ انڈوں میں بت نہیں ڈالتے۔ یہ طریقہ علاج جدہ سعودی عرب سے تعلق رکھنے والے مظہر حلیم بھائی کا آزمودا ہے اور وہ اسے استعمال کر کے کامیاب نتائج حاصل کر چکے ہیں۔ میں مظہر حلیم بھائی کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ طریقہ علاج میرے ساتھ شیئر کیا اور ویڈیو بنانے کے لیے کہا تاکہ دوسرے کبوتر پرور دوست بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ ہم نے کرنا یہ ہے کہ سب سے پہلے جو مادیاں انڈے نہیں دے رہی یا جو نر بت نہیں ڈال رہے ان کی ڈی وارمنگ کر لینی ہے۔ ڈی وارمنگ کے لیے آپ البینڈازول، ویرموکس، آکسافاکس یا زینٹل سیرپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے کرشی کمپنی کی ٹیبلٹ ہیں جن کا نام ہے مینسوفار، یہ آپ نے 2 ٹیبلٹ لے لینی ہے۔ پھر امبا ہلدی لینی ہے اور اس کی مقدار بھی 2 ٹیبلٹ جتنی ہو۔ اس کے بعد سالم پنجا لینا ہے اور اس کی مقدار ہو 1 ٹیبلٹ کے برابر۔ ان تینوں چیزوں کو آپ نے باریک پیس لینا ہے اور پھر انہیں اچھی طرح مکس کر کے ان کی گولیاں بنا لینی ہیں۔ گولیوں کا سائز رکھنا ہے آپ نے کالی مرچ کے برابر۔ اب جس نر یا مادی کو آپ نے ٹریٹ کرنا ہے اس کی ڈی وارمنگ آپ کر چکے ہوں گے۔ ڈی وارمنگ کے 2 دن بعد آپ نے مغرب کے بعد متاثرہ نر یا مادی کو جو گولیاں آپ نے بنائی ہیں ان میں سے 1 گولی کھلا کر اوپر سے 5 cc نیم گرم پانی دے دینا ہے اور 15 دن تک یہ طریقہ علاج جاری رکھنا ہے۔ انشاءاللہ 15 دن سے پہلے ہی آپ کو رزلٹ مل جائے گا۔ اگر مادی انڈے نہیں دے رہی تھی تو وہ انڈے دے گی، اور اگر نر بت نہیں ڈال رہا تھا تو اس کے دلوائے ہوئے انڈوں سے بچے نکلیں گے۔ دوستو، امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی۔ ویڈیو اگر اچھی لگے تو اسے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کر دیا کریں تاکہ وہ بھی ان معلومات سے فائدہ اٹھا سکیں۔ میرے یوٹیوب چینل پیجن ماسٹر کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ضرور سبسکرائب کر لیں، کیونکہ کبوتر پروری کے شوق سے متعلق اسی طرح کی معلوماتی ویڈیوز میں اپنے چینل پہ اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ سبسکرائب کرتے وقت سبسکرائب بٹن کے ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیا کریں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اچھا، اب نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیں۔ آپ کا ہم شوق پیجن ماسٹر۔